बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है काबुल आवर और मैं हूं नाज़िया खान। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान चीन के 4 रोज़ा दौरे पर बीजिंग पहुंच चुके हैं। वफाकी वज़रा और आला सतह का वफ़द भी वज़ीर आज़म के साथ है। इस 4 रोज़ा दौरे के दौरान वज़ीर आज़म इमरान खान की क्या मसरूफियात रहेंगी, उस हवाले से हम बात करेंगे। और चूँकि ज़ाहिर है दीगर आलमी सरबराहान मुमलिकत भी वहाँ पर मौजूद हैं, मुलाकातें भी शेड्यूल हैं, और जैसा कि ख़ित्ते की हालात पर भी बातचीत होगी, अफ़गानिस्तान के हालात पर भी बातचीत होगी, और जैसा कि वज़ीर आज़म इमरान खान हमेशा हर प्लेटफॉर्म पर, हर फोरम पर ये बात करते रहे हैं। इस दौरे से कबल भी उन्होंने ये कहा कि बात वहाँ पर तालिबान हुकूमत की नहीं है, अफ़गान अवाम की है, उनकी मुश्किलात की है, उनके मसाइब की है, उनकी उन तकलीफ़ों की है जिससे वो गुजर रहे हैं, और उस इंसानी अलमिया की है जो वहाँ पर जन्म ले चुका है। लिहाजा आज अपने प्रोग्राम में हम इस चीज़ का अहाता करने की कोशिश करेंगे कि जो दौरा चीन है वज़ीर आज़म इमरान खान का, इसमें अफ़गानिस्तान के मामलात को लेकर क्या पेशरफ्त मुतवक्के है, क्या मामलात आगे चल सकते हैं, और किस तरह से उस मौजू पर बातचीत की जा सकेगी, क्या नताइज सामने आ सकते हैं। आज प्रोग्राम पर हम इस हवाले से बात करेंगे। फिर आगे चल के प्रोग्राम में हम बात करेंगे 15 अगस्त के बाद के हालात व वाक़यात। अगर आपको याद हों तो हमने देखा इवैक्यूएशन का एक सिलसिला शुरू हुआ, अफरा तफरी का आलम था, और वहाँ पर एक गेम हमने देखी जिसको कहा जाता है ब्रेन ड्रेन। और ये एक ऐसी गेम थी जो कि शायद उस वक्त तो अंदाज़ा नहीं हो सका, लेकिन अब चूंकि बात हो रही है अफगानिस्तान को बहाल करने की, तामीर नौ के हवाले से, इस्तेहकाम के हवाले से, आगे जाने के हवाले से, मामलात को, बैंकिंग का सिस्टम हो, तालीम का सिस्टम हो, सेहत का सिस्टम हो, उस सब में आगे जाने की बात हो रही है, शुरू करने की बात हो रही है। तो वहाँ पर अंदाज़ा हो रहा है कि जो खला है ब्रेन ड्रेन गेम के बाद से, ये वहाँ पर किस कदर डैमेजिंग है वहाँ के लोगों के लिए, वहाँ की हुकूमत के लिए। हम अपने प्रोग्राम में ये जाने की कोशिश करेंगे कि ये गेम थी क्या, इसका मकसद क्या था, और ये जो अफगानिस्तान में सारा सिस्टम कोलैप्स कर चुका है, चाहे वो बैंकिंग हो, तालीम हो या दीगर शोबे हो, तो उसमें अगर ये गेम ना हुई भी होती तो क्या आज हालात मुख्तलिफ होते। इस हवाले से भी आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे तजियाकार हुमायूं खान साहिब और नोखेज़ साहिब साहब हमें स्टूडियो में ज्वाइन कर चुके हैं। आप दोनों को वेलकम कहूँगी। और उनके साथ ही हमें ज्वाइन कर चुके हैं डॉक्टर फजलुर रहमान साहिब, डायरेक्टर पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ चाइना स्टडीज़ हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने तजकारों की इजाज़त से चाहूँगी डॉक्टर साहब से ही सवाल का आगाज़ करूँ। डॉक्टर साहब, वज़ीर आज़म इमरान खान चीन के 4 रोज़ा दौरे पर हैं, क्या सिग्निफिकेंस देखते हैं आप इस दौरे की? एक्चुअली ये तो बहुत सिग्निफिकेंट विजिट है। एक तो चीन के साथ सॉलिडरिटी शो करने का हमें मौका मिला है, और उसके साथ साथ जो है दोनों मुल्कों के लीडरान की जो मुलाकात है वो तकरीबन एक तवील अरसे, 2 साल के अरसे के बाद हो रही है, जिसकी वजह से बहुत से ऐसे मामलात हैं जो कि पर्सनल लेवल पे जो है डिस्कस होने हैं। और इंटरनेशनल सिचुएशन के साथ साथ जब रीजनल सिचुएशन जो है वो डिस्कस होगी तो उसके अंदर जो है रीजनल सिक्योरिटी इश्यूज जो है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इश्यूज होंगे बिसाइड्स अदर थिंग्स। तो मेरे ख्याल में जो है एक बड़ी कम्प्रीहेंसिव जो है वो डिस्कशन होगी, जिसके अंदर तमाम अमूर के ऊपर जो है वो बहुत डिटेल के साथ डिस्कशन की जाएगी, क्योंकि इस वक्त जो खित्ते में डेवलपमेंट्स हो रही हैं या दुनिया में जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं, इसके बड़े फार रीचिंग इम्प्लीकेशंस हैं पाकिस्तान के लिए भी और चाइना के लिए भी। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत इंपॉर्टेंट विजिट है, और यहाँ पे तमाम अमूर के ऊपर सेर हासिल बहस होगी। बिल्कुल ठीक। मैं हुमायूं साहब आपकी जानिब आऊँगी। आप इस दौरे की क्या अहमियत देखते हैं, और इस दौरे में वज़ीर आज़म की मसरूफियात के हवाले से अगर मैं जानना चाहूँ तो बताइएगा हमारे नाज़रीन को। इसमें जी अभी तो चूँकि वज़ीर आज़म साहब अभी पहुँचे हैं अपने डेलीगेशन के साथ, और उनके साथ तकरीबन 4 से 5 वज़रा गए हैं, और साथ एक और डेलीगेशन भी गया है जो हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं, ये जो मिनिस्ट्रीज़ के हैं। और ये 2019 में अक्टूबर में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के दौरे के बाद ये दौरा हो रहा है, और इस वक्त प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो प्रेसिडेंट शी जिनपिंग वो पहले उसके साथ मिलेंगे वर्ल्ड लीडर के साथ इन 2 सालों में जब से ये कोविड आया है। तो ये बड़ा ही एक सिग्निफिकेंट है। उसके बाद मोस्ट प्रॉब्ली रशियन जो है प्रेसिडेंट उनके साथ, और पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर की भी एक्सपेक्टेड है मुलाकात रशियन प्रेसिडेंट के साथ। तो इस कोविड के इन हालात में, जिस तरह डॉक्टर फजल अभी कह रहे थे कि पाकिस्तान अपनी सॉलिडरिटी दिखा रहा है चीन के साथ, चूँकि दुनिया इस वक्त बड़े एक प्रोफाउंड उस चेंजेस से गुजर रही है। और फिर जिस तरह इमरान खान साहब ने अपने एक आर्टिकल में जो ग्लोबल टाइम्स में भी लिखा और फिर न्यूज़ में भी उसको रीप्रिंट किया गया, उसमें उस चीज़ का जिक्र किया कि दोबारा जो है ना ये कोल्ड वॉर वाली जो है वो सियासत हो रही है, और उसमें बहुत ज़्यादा जो है ना जियो पॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमिक्स चेंजेस आ रही हैं। तो पाकिस्तान जो है चीन के साथ अपने इज़हार कर रहा है। और ये बेसिकली आपको ये भी पता होगा कि ये 70th एनिवर्सरी हमने पिछले साल मनाई, तो ये अब इस साल दोबारा जो है 71st ईयर के अंदर हम जो है ना चीन के साथ मिलकर अपने जो पुराना जो ऑल वेदर स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है उसको रिन्यू करने के लिए जा रहे हैं। ठीक है डॉक्टर साहब, आपकी जानिब आऊँगी। कहा जब हम ये कहते हैं कि पाक चीन की दोस्ती जो
ہے مالیہ سے بلند ہے، سمندروں سے گہری ہے، تو یقینی طور پہ ویسے ہی نہیں کہا کہ پیچھے پوری تاریخ ہے، دونوں ایک دوسرے کے آزمودہ دوست رہے ہیں۔ میں یہ صرف جاننا چاہوں گی کہ کیا چین پاکستان کے افغانستان کو لے کر خدشات سے پوری طرح آگاہ ہے اور دونوں ایک پیج پر ہیں؟ دیکھیں یہ اس دورے کے حوالے سے تو ہمایوں صاحب نے اور فضل صاحب نے بڑا بریفلی میرے خیال بتا دیا ہے، لیکن اگر ہم اس کو ایک اور پوائنٹ سے دیکھیں، ایک اور نگاہ سے دیکھیں تو یہ میٹنگ جو ہے جس طرح رشین پریزیڈنٹ جو ہیں ان کے ساتھ بھی متوقع ہے، تو یہ ملاقات اس وقت ہو رہی ہے جب کابل میں اب ٹرائکا پلس کی میٹنگ ہونے جا رہی ہے اسی مہینے میں۔ تو میرے خیال ہے اس میں بہت ساری چیزیں جو ہے وہ سامنے آئیں گی، اور جو یہ بڑے جو چائنیز اور جو رشین پریزیڈنٹ ہیں وہ ڈیفینیٹلی جو اس خطے میں بڑے اہم ممالک ہیں اور افغانستان کی صورتحال کو لے کے اسپیشلی، تو پاکستان کیونکہ لیڈ لی ہوئی ہے افغانستان کی ایشو کو، پوری دنیا میں جو ہے وہ وکیل بنا ہوا ہے اور وہ ان کے مسائل جو ہے پوری دنیا کے سامنے رکھا ہے، اور جو ابھی تک ان کی جتنی بھی سکسیس ہے اس میں پاکستان کو اگر وہ اپریشیٹ نہ کیا جائے تو وہ بڑی زیادتی ہوگی۔ ٹھیک ہے، تو میرا خیال ہے اس میں چیزیں جو ہیں، اور ڈیفینیٹلی جو افغانستان کے ابھی ریسنٹلی جو این ایس اے ہمارے ہیں وہ افغانستان کا ٹرپ کر کے آئے ہیں، پھر افغانستان کے جو ڈیلیگیشنز ہیں وہ ادھر آتے رہے ہیں، پھر او آئی سی کی میٹنگ کے حوالے سے جو ہے وہ رشین پریزیڈنٹ اور چائنیز پریزیڈنٹ کو بریف کیا جائے گا کس طرح کے سٹیپس لیے گئے ہیں ابھی تک پاکستان کی طرف سے، اور کس طرح اس ریجن میں افغانستان کے جو مسائل ہیں اسپیشلی ہیومنٹیرین کرائسس کو لے کے، پھر بینکنگ سسٹم، پھر ان کے اکنامک ایشوز جو ہیں وہ اس دنیا کے سامنے ان ممالک کے سامنے رکھنے کی بڑی اشد ضرورت ہے۔ اور پھر ابھی دنیا کی جو مین ڈیمانڈز تھی ان میں سے ایک کل ان کی پوری ہو گئی، جس طرح گرلز ایجوکیشن جو ہے وہ دوبارہ ان کے یعنی اس پہ افغانستان نے یونیورسٹیز کھول دی ہیں۔ تو یہ ایک طرف یعنی آپ کو پتا ہوگا ان گیم کا جو ہے یو ایس اے، یو کے اور کچھ ممالک نے بائی کاٹ کیا ہوا ہے۔ تو میرا خیال ہے یہ اس ریجن کو لے کے، افغانستان کی ایشو کو لے کے یہ جو میٹنگز ہونے جا رہی ہیں، میرا خیال یہ بڑی اہم میٹنگز ہیں، کیونکہ آنے والا جو ٹائم ہے اس حوالے سے جو ہے لاہے عمل طے ہوگا۔ بالکل ٹھیک۔ ڈاکٹر صاحب میں آپ کی جانب آؤں گی، جس طرح نقیل صاحب بھی فرما رہے ہیں کہ روس بھی وہاں پر موجود ہے، چین بھی موجود ہے ظاہر ہے، اور پاکستان بھی ہے، 3 اہم ملک وہاں پر موجود ہوں گے۔ آپ اس کو کتنا سمبولک سمجھتے ہیں، کیونکہ جو خطے کے حالات ہیں اور افغانستان کو لے کر جس طرح کے پاکستان کے کنسرنز ہیں، اور پھر ٹرائکا پلس بھی ہونے جا رہا ہے، تو سارے تناظر میں بتائیے گا۔ دیکھیں اس وقت جو ہے افغانستان کی سچویشن جو ہے وہ ایک انتہائی گمبھیر سچویشن ہے، اور یہ ایک انٹرنیشنل چیلنج ہے، سیکیورٹی چیلنج ہے۔ پاکستان اور چین کیونکہ ہمسایہ ملک ہیں، رشیا جو ہے کی ایکسٹینڈیڈ نیبرہڈ ہے، بیکاز رشیا کے جو ریوائیول آف انٹرسٹ ہے ان سینٹرل ایشیا، اس کو ہمیں جیو اسٹریٹجک ڈیولپمنٹس کے تناظر میں دیکھنا چاہیے۔ اور امریکہ اور یورپین یونین کی جو اس وقت ریلیشن شپ چل رہی ہے رشیا کے ساتھ، اس کے اوپر بھی ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہاؤ دے آر گوئنگ ٹو کریٹ problems for Russia and Russian interest in Central Asia۔ تو یہ ساری چیزوں کو جب ہم سامنے رکھتے ہیں، دیکھتے ہیں، تو اس وقت ہمیں یہ اس چیز کا اندازہ ہوتا ہے کہ یہ ایک بہت ہی گمبھیر مسئلہ ہے، جس کی وجہ سے جو ہے ضرورت اس بات کی ہے کہ کم از کم جو امپورٹنٹ کنٹریز ہیں آف دا ریجن، ان کے درمیان ایک اسٹریٹجک کنسنسس جو ہے وہ ڈیولپ ہونا چاہیے اوور دا سچویشن ان افغانستان۔ اس لیے کہ افغانستان کی سچویشن جو ہے یہ کانسٹنٹلی ڈیٹیریوریٹ ہو رہی ہے، اور اس کو اریسٹ کرنے کی ضرورت ہے، اس کو یہاں پہ کہیں پہ روکنے کی ضرورت ہے۔ اور اگر یہ ڈکلائن جو ہے یہ نہیں رکتا ہے تو یہ اس کا جو اس کے فالو آؤٹ ایفیکٹس ہوں گے وہ اس سارے خطے پہ ہوں گے، اور چین جو ہے وہ کسی صورت میں یہ افورڈ نہیں کر سکتا کہ ان کی جو نیبرہڈ ریجن ہے وہاں پہ جو ہے انسٹیبلٹی کو، لہٰذا چین کی اور پاکستان کی بہت زیادہ اس کے اوپر جو ہے وہ کوشش ہوگی۔ اور رشیا کے ڈیفینیٹلی انٹرسٹ ہے، رشیا شروع سے جو ہے انگیج رہا ہے افغانستان میں 79 سے آنورڈز، اور کسی نہ کسی کیپیسٹی میں وہ انگیج رہا ہے۔ اب یہاں پہ جو صورتحال ہے وہ اتنی گمبھیر ہے کہ اب تمام ملکوں کو مل کے جو ہے ایک کانفلکٹ ریزولوشن یا ریزولوشن آف دس سچویشن جو ہے اس کی ضرورت ہے، اور وہ کیسے ممکن ہو سکے گی، آئی تھنک کہ یہ گفتگو کا موضوع ہوگا کہ اس وقت اس سٹیج کے اوپر، اس لیول کے اوپر جو ہے تمام ملک جن کے اندر ایک اسٹریٹجک کنسنسس پایا جائے گا اور ڈیولپ ہوگا، آئی ہوپ کہ ان میٹنگز کے دوران جو ہے اسٹریٹجک کنسنسس ڈیولپ ہوگا، اس کی بیس کے اوپر جو ہے یہ پھر آگے چلے۔ بالکل ٹھیک۔ ہمارے ساتھ میں اسی پہ آپ کا پوائنٹ آف ویو لینا چاہوں گی۔ روس کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں تو روس کا کتنا اہم رول ہے، کیونکہ صبح وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی بھی فرما رہے تھے کہ روس ایک انتہائی اہم ملک ہے اور اس کا بڑا کردار رہا ہے افغانستان کے حوالے سے، تو یہ سمجھا دیجیے گا اس کے وہاں پر کیا انٹرسٹ ہے اور استحکام میں وہ کس طرح سے اپنا رول ادا کر سکتا ہے؟ دیکھیں روس بھی پچھلے چند سالوں میں جب مختلف افغانستان کے اوپر جو ایونٹس ہو رہے تھے یا جو ایسی آرگنائزیشن یا کانفرنسز ہو رہی تھیں جس میں روس کا بڑا ایکسکیوز می
बड़ा अहम किरदार था उसमें। जो मॉस्को जो डायलॉग था जिसमें रूस ने कोशिश की कि मुख्तलिफ जो अफगानिस्तान के उस वक्त इंटरम सेटअप नहीं था, तालिबान थे, उनको बुला के और जो वहाँ के बाकी लोग थे उनके साथ, एक बहुत बड़ा डायस्पोरा रूस में भी रहता है अफगान का, जो बहुत 1960s और 70s में रहे। तो रूस अपनी तरफ से यही कोशिश कर रहा है। और फिर जिस तरह डॉक्टर फजल कह रहे थे कि सेंट्रल एशिया के अंदर रूस का एक स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस रहा है हमेशा से, तो वो रूस हमेशा से यही चाह रहा है जब से ये अमेरिका वहाँ से निकला है कि वहाँ पे कुछ स्टेबिलिटी आ जाए। और उस स्टेबिलिटी का असर यही होगा कि वो जो ये रीजन है, और पर्टिकुलरली जो एससीओ के तनाजुर में जो है रूस और चाइना मिलकर जो है बड़ी चीजें कर रहे हैं कि अफगानिस्तान के अंदर उसका जो स्पिल ओवर इफेक्ट है वो उस पे ना आए। और फिर उसके साथ जो चाइना के ऊपर पाकिस्तान का रोल रहा है, और हम ये चाह रहे हैं कि सीपैक जो है अब एक्सटेंड होके जो है अफगानिस्तान भी चला जाए, वो सिर्फ उस सूरत में जा सकता है। अफगानिस्तान के अंदर बड़े पोटेंशियल्स हैं, वहाँ पे मिनरल रिसोर्सेज है, वहाँ पे एग्रीकल्चर है, फ्रूट्स हैं, बहुत सारी वहाँ पे टेक्नोलॉजीज ऐसी हैं जो कि आइंदा आने वाले दिनों में उनका पोटेंशियल एक्सप्लोर किया जा सकता है। लेकिन वो सूरत में होगा अगर दुनिया उसको एक तो स्टेबिलिटी की तरफ लेके जाए, उस एग्जिस्टिंग सेटअप का जो है उसको वो किया जाए, रिकग्नाइज किया जाए जो वहाँ पे है। ये उस सूरत में होगा कि खित्ते के ममालिक जो है एक कंसेंसस बिल्ड करें। और मेरा ख्याल है इन मुलाकातों में जो है रूसी सदर के साथ प्राइम मिनिस्टर की जो होगी, प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की होगी, और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और प्राइम मिनिस्टर ऑफ चाइना की जब होगी, तो मेरा ख्याल है ये कंसेंसस डेवलप करने में एक बड़ी राह हमवार करेगा। बिल्कुल ठीक। नोखे साहब, आप ये फरमाइएगा कि जब हम रूस की बात करते हैं, चाइना की बात करते हैं, बड़े इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं ग्लोबली, रीजन की जब हम बात करें, जो जितने भी प्रोजेक्ट्स अभी जिनका जिक्र भी किया, सीपैक हो या कासा हो या तापी हो, जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं, इनकी शमूलियत किस कदर ज़रूरी है और खित्ते में क्या तब्दीली आ सकती है इनकी शमूलियत से और तकमील से, खास तौर पर मनसूबों की? जिस तरह रशियन जो स्पेशल एनवाइट अफगानिस्तान है, ज़मीर काबलूफ जो हैं, उन्होंने कल या परसों फरमाया था कि मैं जो है सालस का रोल प्ले कर सकता हूँ बिटवीन जो अफगान अबूरी हुकूमत है और जो अपोजिशन है। तो मेरा इस तरह की आफत जो हैं वो अगर रशिया की तरफ से आ रही हैं, अफगानिस्तान के इस्तेहकाम जो अफगानिस्तान में आना चाहिए उसके हवाले से वो कंसर्न हैं, तो ये इस तरह की स्टेटमेंट ये शो कर रही है कि उनका कितना जो है वो रीजन में जो है। हाँ। तो मेरा ख्याल है ये जो अगर अफगानिस्तान में हम नहीं होगा तो डेफिनेटली ये जो बड़े प्लेयर्स हैं इस रीजन के, अगर इनके लिए ये इंस्टेबिलिटी जो है वो सूट नहीं करती। तो मेरा ख्याल है अफगानिस्तान की इशू को लेके डेफिनेटली ये जो कल मीटिंग्स होंगी अगले 2-3 दिन में, उसमें अफगानिस्तान के जो फ्यूचर है उसके हवाले से एजेंडा सेट किया जाएगा कि रीजनल कंट्रीज का जो किरदार है, जिसको उतना इंटरनेशनल मीडिया में हाईलाइट नहीं किया जाता जितना कि वेस्ट की तरफ से जो प्रोपेगेंडा है उसको हाईलाइट किया जाता है। तो मेरा ख्याल है ये एक चीज साबित कर रहा है कि चाइना की इन गेम का जो बाइकाट किया जाना, ये भी एक चीज साबित करता है कि इस रीजन में जो अगर ये जो जितने यूएस और यूके जो लोग आते यहाँ पे, तो डेफिनेटली इस पे और मजीद जो है मुलाकातें होती अफगानिस्तान को लेके। अमेरिका के पार्टिसिपेट ना करने से इन मामलात के डिस्कस होने में या कोई लाहे अमल आने में या मामलात के आगे जाने में कोई फर्क पड़ सकता है? डिप्लोमेटिकली बायकॉट किया उन्होंने, स्पोर्ट्स टीम में अनफॉर्चुनेट है, क्योंकि इस वक्त हम बात कर रहे हैं ये जो मीटिंग्स हैं, जो सरबराहान की मीटिंग है उस हवाले से कर रहे हैं, तो ये डिप्लोमेटिक इसको बाइकाट करना ये डेफिनेटली जो अफगानिस्तान के लिए बड़े कंसर्न हैं वेस्ट और यूरोपीय यूनियन इसको लेके, तो उनको भी इस पे सोचना चाहिए कि इस तरह की जो एक मौके मिल रहे हैं, डेफिनेटली इसका फोकस तो होगा अफगानिस्तान। तो इस तरह यहाँ पे इंट्रैक्शन बढ़ता, जिस तरह ये ट्राइका प्लस की मीटिंग होने जा रही है तो उसमें अमेरिका ने अभी तक जितनी भी मीटिंग्स है उसमें पार्टिसिपेट किया है। तो मेरा ख्याल है ये आने वाले जो वक्त होगा उसका तय किया जाएगा इन मीटिंग्स में, और स्पेशली मेरा ख्याल है ये तीनों ममालिक रशिया, चाइना और पाकिस्तान, अफगानिस्तान के हवाले से आप मामलात को आगे जाते देख रहे हैं। डेफिनेटली ये जब इस लेवल की मीटिंग्स होंगी तो जो आने वाला ट्राइका प्लस है उसमें कोई अच्छी चीज हमें नजर आएगी। बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहब, मैं आपकी जानिब आऊंगी। चीन के हवाले से अगर हम बात करें, एक बहुत बड़ा ग्लोबल प्लेयर है वो, और चीन, ये समझाइएगा कि चीन अफगानिस्तान की किस तरह से मदद कर सकता है, चाहे वहां हुकूमत की तश्कील के मामलात हो, सरमायाकारी के मामलात हो, या सी पैक में उसको इन्वॉल्व करने के मामलात हो, किस तरह से चीन मदद कर सकता है अफगानिस्तान की? देखिए, चीन की अफगानिस्तान के साथ जो है वो डायरेक्ट एंगेजमेंट जो है इज ऑफ रीसेंट ओरिजिन। इससे पहले जो है चीन की डायरेक्ट एंगेजमेंट जो है वो बहुत लिमिटेड रही है अफगानिस्तान के साथ। चीन के अंदर अफगानिस्तान को समझने के लिए और रीजनल डायनामिक्स को समझने के लिए जो है शायद इतने रिसोर्सेज नहीं है। चीन फाइनेंशियली इज इन अ पोजीशन डेफिनेटली जो कि अफगानिस्तान को इस वक्त जो है वो रेस्क्यू कर सकता है। मेरा ख्याल है दुनिया के शायद ये वाहिद मुल्क होगा जो कि इस वक्त पोस्ट पेंडेमिक जो एरा है जिसके अंदर ग्लोबल इकोनॉमिक रिकवरी हो रही है, उसके अंदर चीन की कैपेसिटी है टू पंप इन सर्टेन काइंड ऑफ फाइनेंसेस फॉर स्टेबलाइजेशन ऑफ अफगानिस्तान। लेकिन इसके साथ साथ जो है चीन की कैपेसिटी जो है टू डायरेक्टली गेट इन्वॉल्व एंड टू डील विद इट
وہ جو ہے وہ لمیٹڈ رہے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ چین ایک بہت بڑا پلیئر ہے. چین کی ڈائریکٹ ڈیپ انوالومنٹ افغانستان کے اندر ول ریز سرٹن کائنڈ آف الارمنگ بیلز ان دی ایئرز آف ادر کنٹریز جو افغانستان کے اندر انوالوڈ ہے. تو چین کے لیے بیسٹ آپشن یہ ہے that they should operate through پاکستان and پاکستان کے ساتھ مل کے جو ہے ایک کمپریہنسو جو ہے وہ اپروچ ڈیولپ کریں اور ایک کمپریہنسو پلان بنائیں جس کے اندر ریسورسز کا انپٹ جو ہے وہ چین سے آ سکتا ہے, ویئر ایز جو فزیکل اس کی امپلیمنٹیشن ہے اور اس کی جو موڈیلٹیز اور اس کے جو میکنزمز کو سیٹ کرنا ہے ٹورڈز نارملائزیشن, وہ پاکستان کا رول وہاں پہ بنتا ہے اور پاکستان کین ڈو اٹ. ڈاکٹر صاحب, جس طرح سے ڈاکٹر محی یوسف صاحب نے کہا کہ پاکستان یہ چاہتا ہے کہ سی پیک کے دوسرے مرحلے میں افغانستان بھی شامل ہو اور افغانستان کی عبوری حکومت بھی اس میں دلچسپی رکھتی ہے, تو اگر یہ سی پیک افغانستان اس کا حصہ بن جاتا ہے تو پرٹیکولرلی افغانستان کے آپ حالات کس طرح سے دیکھتے ہیں, کیا تبدیلیاں آ سکتی ہیں وہاں پر؟ دیکھیں, ایک دم سے سی پیک کا حصہ بننے سے افغانستان کے جو کرنٹ پرابلمز ہیں وہ سالو ہونے والے نہیں ہیں. افغانستان کے جو پرابلمز ہیں ان کی جو وہ بہت گہرے پرابلمز ہیں, دے آر ویری ڈیپ روٹڈ پرابلمز, اور صرف سی پیک کے جانے سے یا اس کو ایک کنیکٹیوٹی دینے سے, اکنامک کنیکٹیوٹی دینے سے جو ہے ابھی مسائل حل نہیں ہوں گے. یہ لانگ ٹرم کے اندر ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا فیکٹر ہوگا, اسٹیبلائزنگ فیکٹر ہوگا اور کین کنٹریبیوٹ فار دا اکنامک ویل بینگ آف افغانستان. لیکن ابھی امیڈیٹلی افغانستان کو اس وقت جو ہے وہ انسٹنٹ جو ہے وہ بوسٹر کی ضرورت ہے. افغانستان کو ضرورت ہے کہ اس وقت جو ہے وہ انٹرنیشنل جو پلیئرز ہیں, جو ریجنل پلیئرز ہیں, وہ مل کے ان کو جو ہے سپورٹ کریں. ڈیفینیٹلی یہ ساری دنیا کو پتا ہے کہ افغانستان کی اپنی کیپیسٹی ان آل ٹرمز, انسٹیٹیوشن وہاں پہ اس طرح کے اسٹرانگ نہیں ہیں ٹو ہینڈل آل دیز کائنڈ آف افیئرز. تو وہاں پہ انسٹیٹیوشن بلڈنگ کے لیے جو ہے پاکستان بہت امپورٹنٹ رول پلے کر سکتا ہے. چائنا جو ہے وہ ٹیکنالوجی ٹرانسفر جو ہے وہ کر سکتا ہے, اینڈ پرہیپس چائنا کین آلسو شفٹ سم آف اٹس انڈسٹری جو کہ وہ ڈسکارڈ کر کے دوسرے ڈیولپنگ کنٹریز میں لے کے جا رہے ہیں ٹو افغانستان. تو بہت کچھ ہے, بہت سے ایسے ایونیوز ہیں جن کو ٹیپ کیا جائے تو افغانستان کی سچویشن کے اوپر جو ہے وہ خاطر خواہ جو ہے وہ فرق ڈالا جا سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب, نخیس صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ جی نخیس صاحب. میں نے آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ جس طرح یہ ریجنل کنٹری جو رول ہے وہ آپ نے دیکھا ہے, جو امداد کی صورت میں جو ایڈ دی گئی ہے وہ اس طرح نہیں ہے جو ویسٹ کی طرف سے یا امریکہ کی طرف سے آئی ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ ابھی لیڈ لینی چاہیے چائنا اور رشیا کو افغانستان کے ایشو کو؟ جی یقیناً چاہیے, کیونکہ دیکھیں ویسٹ نے اگر افغانستان کو سٹیبلائز کرنا ہوتا تو ان کے پاس بہت زیادہ موقع تھا, بہت زیادہ ٹائم تھا افغانستان کی سچویشن کو چینج کرنے کے لیے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ جیو پالیٹکس کا ایک حصہ ہے that you leave some kind of contentious issues in a region جہاں پہ کہ بعد میں وہ سمر ہوتے رہیں اور بعد میں آپ کسی بھی سٹیج کے اوپر ان کو ایکسپلائٹ کر سکیں. ابھی پاکستان میں جو دہشت گردی کی وارداتیں ہو رہی ہیں اس کے اندر جو اسلحہ استعمال ہو رہا ہے وہ اسلحہ ہے جو امریکی جو ہے افغانستان میں چھوڑ کے گئے ہوئے ہیں, اور وہ اسلحہ جو ہے وہ ریجنل انسٹیبلٹی کے لیے بنیادی طور پہ استعمال ہو رہا ہے. اب دس از اے ویری سارٹ آف سمپل کوشچن کہ وہ سارا کا سارا اسلحہ جو ہے یہ خاص طور پہ اسمال آرمز جو ہیں یہ واپس کیوں نہیں لے کے جا سکتے تھے؟ ڈیفینیٹلی لے کے جا سکتے تھے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ہمارے صاحب میں آپ کی جانب آؤں گی. چین کے رول کے حوالے سے ہم بات کریں افغانستان میں استحکام کے حوالے سے, تو آپ کو لگتا ہے کہ چین کو اب آگے آ کر افغانستان کی مدد کرنی چاہیے, جس طرح سے میں نے ڈاکٹر صاحب سے پوچھا کہ استحکام کے حوالے سے ہو یا ان کو تجارتی معاملات میں آگے لے کے چلنے کے معاملے ہو, یا پھر آخر میں ہم جو سی پیک کی بات کر رہے ہیں, تو ان سارے معاملات میں چین کس قدر ان کے لیے ہیلپ فل ثابت ہو سکتا ہے؟ میرا خیال ہے چین ایک تو نہ صرف اکیلا خود ان کی ہیلپ کر سکتا ہے, دوسرا ایک پورا انسٹیٹیوشنل میکنزم ہے جو کہ ایس سی او کے تحت جو ہے. ایس سی او ایک ایسا واحد جو ہے انسٹیٹیوشن ہے اس وقت جو افغانستان کے مسئلے پہ ان جو نیبرہڈ کے جتنے ممالک ہیں وہ سارے اس کے ممبر ہیں, انکلوڈنگ انڈیا ایز ویل. تو اس میں میرا خیال ہے کہ جو اس کا افغان کانٹیکٹ گروپ تھا جو بڑے عرصے سے تھوڑا سا ڈورمنٹ رہا تھا, اب اس کو ایکٹیویٹ کیا جا رہا ہے. پاکستان, افغانستان اور چائنا کا ایک ٹرائی لیٹرل میکنزم ہے, اس کے اوپر گفتگو ہو رہی ہے. نوخیز صاحب نے بھی آپ کو بتایا کہ فروری کی اینڈ میں یا مڈل میں ٹرائکا پلس جو ہے ایکسٹینڈڈ جو ہے اس کی میٹنگ ہو رہی ہے. چین اپنی کیپیسٹی, اپنی حیثیت اور اپنے ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے میرا خیال ہے وہ اپنی ہر کوشش کر رہا ہے کہ کیا جائے. جس طرح آپ کا یہ سوال تھا کہ سی پیک شاید اچانک ڈیسٹنی چینج نہیں کر سکتا اگر ہم اس کو ایکسٹینڈ بھی کر لیں, کیونکہ وہاں پہ ابھی انسٹیٹیوشن ہے ہی نہیں. اچھا, اور وہ جانے کی ریزن بھی یہی ہے کہ جب بینکنگ سسٹم انٹرنیشنلی ریکگنائز ہو جائے گا, انٹرنیشنل سسٹم کے اندر وہ شامل ہو جائے گا, تو تب جو ہے وہ, کیونکہ جہاں جیسے بھی جائے گا ان کو ساورن گارنٹی چاہیے کسی بھی پروجیکٹ کے اوپر.
وہ ساورن گارنٹی کون دے گا, کیونکہ ابھی تو گورنمنٹ ہے ہی نہیں. تو جب تک وہ گورنمنٹ ریکگنائز نہیں ہوگی, چین بارٹر ٹریڈ کے تھرو کر سکتا ہے, جس طرح چھوٹے ٹریڈرز وہاں سے چلغوزے لے کے جا رہے ہیں, بہت ساری چیزیں اور لے کے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ چین نے کچھ اپنی 4-5 کمپنیز بھی بھیجی ہیں جو کہ ابھی پری فیزیبلٹی سٹیج کے اوپر ہیں, جو کہ وہاں پہ منرل ریسورسز جو ہیں ان کو اسیس کر رہی ہیں کہ ان کو اگر جب افغانستان ریکگنائز ہو جائے, انٹرنیشنل سسٹم کا حصہ بن جائے, تو وہاں پہ وہ انویسٹمنٹ کر سکیں. اگر آپ کو یہ بھی یاد ہو, آئینک کاپر گولڈ مائن کے اوپر چین نے سب سے بڑی انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے افغانستان میں, جو کہ 30 سال کے لیے ہے, بلینز آف ڈالر کی انویسٹمنٹ ہے, لیکن وہ ایز اٹ از پڑی ہوئی ہے کیونکہ اس وقت افغانستان کے حالات نہیں ہے کہ وہ اس کو کوئی ایکسپلور کرے. آپ نے ریکگنیشن والی بات کی, تو یہ بات یہاں پر بھی ڈسکس ہو سکتی ہے دورہ چین کے دوران؟ میرا خیال ہے یہ اگر یہ 3 بڑے لیڈر جس میں پریزیڈنٹ پوٹن ہے, پریزیڈنٹ شی جن پنگ ہے, پرائم منسٹر عمران خان ہے, یہ ریجن کے سب سے بڑے پلیئرز بھی ہیں, اور دنیا کے اندر بھی رشیا اور چائنا کی تو بہت بڑی حیثیت ہے. تو اس میں یہ ڈسکشن کی جا سکتی ہے کہ اگر امریکہ کے ایکسٹینڈڈ پیریڈ تک ان کو ریکگنائز نہیں کرے تو کیا یہ ملک آگے انیشیٹو لے کے اس کو کوئی پارشل ریکگنیشن دے سکتے ہیں. میرا خیال ہے اس پہ یقیناً ڈسکشن ہو سکتی ہے. بالکل ٹھیک. جی کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں آپ؟ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جس طرح یورپی یونین کے لوگ جو ہیں افغانستان کی عبوری حکومت کے ڈیلیگیشن سے ملتے ہیں, ان سے معاملات طے کر رہے ہیں, امریکہ جو ہے ان کے نمائندے اس میں شامل ہوتے ہیں, اوسلو میں وہ بیٹھتے ہیں, تو میرے خیال ہے اب یہ وقت ہے کہ یہ جو ریجنل کنٹریز ہیں, یہ جو بڑے ملک ہیں ہمارے اس ریجن میں, ان کو بھی چاہیے کہ ان کو انگیج کریں ڈپلومیٹک لیول پہ, اور ان کے ساتھ جو وفود کا تبادلے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ ہونے چاہیے تاکہ ان کے جو مسائل ہیں اس پہ بات ہو. یعنی یہ ہم نے 6 ماہ میں دیکھا, شروع میں چائنا کے جو تھے وہ افغانستان کا بھی ایک وفد میرا چائنا گیا تھا, اور چائنا کے وفود بھی جو ہیں وہ آئے تھے, اور رشیا کی طرف سے بھی ہم نے ایسے ہی دیکھا, لیکن اس میں تیزی آنی چاہیے. جس طرح یعنی ہمیں لگتا ہے کہ پاکستان نے ایک آنرشپ لی ہوئی ہے, اسی طرح باقی جو ممالک ہیں, ٹھیک ہے وہ اپنی جو انٹرنیشنل پالیٹکس تو ایک سائیڈ پہ, لیکن کیونکہ افغانستان میں انسٹیبلٹی ہوگی تو اس ریجن میں انسٹیبلٹی ہوگی. ہم کتنی دیر اس چیز پہ بیٹھے رہیں گے کہ امریکہ یا ویسٹ کی طرف سے ان کی ریکگنائزیشن کا مسئلہ پہ بات نہیں ہوتی. تو ہمیں یہ ایشو جو ہے اس ریجن کے جو ممالک ہیں ان کو ٹیک اپ کرنا چاہیے, ان کو یہ انٹرنیشنل جو کمیونٹی ہے اس کو بتانا چاہیے کہ اگر ہم ان کو ریکگنائز نہیں کریں گے, ان کے کس طرح کے مسائل جو ہیں, ابھی ہیومنٹیرین کرائسس تو بہت بڑا بن چکا ہے, باقی جو ان کے مسائل ہیں ان کے ساتھ بزنس نہیں ہو سکتا, ادھر کوئی ملک جو ہے وہ انویسٹ نہیں کر سکتا. تو میرا خیال ہے یہ اب جو ریجنل کنٹریز ہیں ان کی رسپانسبلٹیز جو ہیں وہ دن بدن جو ہے وہ بڑھتی جائیں گی. میرا خیال ہے اس میں مسلم امہ کو لیڈ لینی چاہیے, جس طرح وہاں پہ ذبیح اللہ مجاہد صاحب نے بھی کئی دفعہ کہا, اور ان کے سپوکس پرسن ہے کہ OIC جو کہ ہر چیز کے اوپر مسلمانوں کو ریپرزینٹ کر رہا ہے, تو شاید وہ ایک کلیکٹیو ڈیسیژن لے لے. لیکن اگر انسٹیبلٹی ہوگی, جو دہشت گردی کی لہر اب پاکستان میں یہ باقی ممالک میں بھی جا سکتی ہے. مسلم امہ کا تو اپنا ایک رول ہے, وہ تو ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں, ان کو ایڈ دے سکتے ہیں, لیکن یہ جو ممالک ہیں ان کا کیونکہ اس ریجن کے ساتھ یہ کنیکٹڈ ہیں, تو ان کی جو رول ہے وہ بڑا اہم ہے. میرا ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, جب ہم بات کرتے ہیں امن و استحکام کی, تو یقینی طور پہ جب افغانستان میں امن نہیں ہوگا تو صرف پاکستان نہیں بلکہ پورا خطہ اس کی لپیٹ میں آئے گا, اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو افغانستان کی حکومت ہے اس کو تسلیم نہ کیے جانے کا معاملہ جوں کا توں ہے. تو یہ جو دورہ چین ہے وزیر اعظم کا, اس دورے کے دوران کیونکہ باقی بھی عالمی سربراہان وہاں پر موجود ہوں گے, تو کیا یہ معاملہ بھی ڈسکس کیا جا سکتا ہے؟ جی یقیناً کیا جا سکتا ہے, اور اس کے جو ہے وہ پروز اینڈ کونس جو ہے وہ دیکھے جا سکتے ہیں کہ نہ تسلیم کرنے میں جو ہے وہ کیا مضمرات ہیں, اور تسلیم کرنے میں جو ہے وہ کیا جو ہے وہ ہچکچاہٹ ہے. لیکن اس وقت جو ہے یہ دیکھنا ہوگا کہ یونائٹڈ نیشنز از اے انٹرنیشنل باڈی جو کہ بیسیکلی جو ہے پیرامیٹرز ڈیفائن کرتی ہے فارمیشن آف اے کنٹری. تو اگر تو یونائٹڈ نیشنز کے پیرامیٹرز کے اوپر چیزیں جو ہیں وہ پوری اتر رہی ہیں, اور اس کے اوپر افغان حکومت جو ہے وہ پوری اترتی ہے, تو پھر شاید فیسیلیٹیٹ ہو جائے ریکگنیشن جو ہے افغانس کی. لیکن میرا یہاں پہ پوائنٹ یہ ہے کہ ریکگنیشن اور نو ریکگنیشن, I think there has to be اس سے پہلے بھی بہت دفعہ جو ہے 6 پارٹی کنسنسس, 6 پارٹی ٹاکس ہوتی رہی ہیں, ریجنل کنسنسس بنتا رہا ہے, ریجنل پلیٹ فارم یوز ہوتا رہا ہے. سعید صاحب کی بات سے میں اگری کروں گا کہ جو ریجنل کنٹریز ہیں they should take up a specific campaign انٹرنیشنل ڈپلومیسی کے لیے, اور کنونس کریں جو ہے وہ وفد بھیج کے دنیا کو جی. ڈاکٹر صاحب, جو ریجنل کنٹریز ہیں, اسلامی ممالک ہیں, ذبیح اللہ صاحب پہلے بھی کئی دفعہ یہ کہہ چکے ہیں کہ ان کو چاہیے کہ وہ ہمیں ریکگنائز کریں, وہ پہل کریں, تو ان کی جانب سے کیوں نہیں پہل کی جاتی؟ جی یہ میرا خیال ہے پھر OIC کی جو فورتھ کمنگ میٹنگ ہے یہاں پہ یہ ایشو ڈسکس ہونا چاہیے, اور تمام مسلم ممالک کو سوچنا چاہیے کہ ایک مسلم ملک جو ہے وہ اس وقت
ایک کرائسس میں سے گزر رہا ہے اور اس کا ایشو جو ہے بنیادی طور پہ وہ لیگل سٹیٹس کا ایشو ہے. تو اگر اس کی لیگیلٹی کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں اور باقی لوگ ان کے ساتھ جو ہے سرٹن بیسس کے اوپر جو ہے وہ ٹریڈنگ شروع کر دیتے ہیں, ان کے ساتھ جو ہے معاملات طے کر لیتے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ فیسیلیٹیشن ہو سکتی ہے. لیکن یہاں پہ بولڈ ڈیسیژن میکنگ کی ضرورت ہے وداؤٹ دا انفلوئنس آف لائک سرٹن بگ پاورز, جیسا کہ پہلے ہوتا چلا ہے. ٹھیک ہے, اور آپ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ کیا چین کو بھی, اگر ہم بات کریں تو کیا چین کو بھی اس طرف راغب کیا جا سکتا ہے کہ وہی پہل کر لے اگر کوئی اور نہیں کر رہا تو؟ جی یقیناً کیا جا سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دنیا کے اندر جو ہے وہ لائنز آر بینگ سورٹ آف ڈیفائنڈ ناؤ کہ کون کس طرف ہے اور کون کس طرف, اور یہاں پہ اب کیا ہونے والا ہے. جیسے پہلے بات ہوئی ہے کہ سورٹ آف نیو کائنڈ آف اے کولڈ وار از آلریڈی ان دا میکنگ. تو ایسی صورتحال کے اندر تو جو ہے چین کو بھی پوزیشن لینی پڑے گی. چین بھی جو ہے وہ بالکل ایک نیوٹرل پوزیشن یا ایک سائیڈ لائن پوزیشن نہیں لے سکتا, اور میرا خیال ہے شاید وہ موجودہ صورتحال میں لینا بھی نہیں چاہیں گے. وہ بڑے ایک کلیئر پوزیشن کے ساتھ جو ہے وہ سامنے آنا چاہیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرا خیال ہے کہ جو بڑی پاورز ہیں جو بھی افغانستان کے ساتھ معاملات طے ہوں, دے شوڈ بی گارنٹرز فار دا امپلیمنٹیشن آف سرٹن ایگریمنٹ جو ہوتے ہیں, کوئی ایکارڈ ہوتے ہیں, یا کوئی گارنٹیز اگر انہوں نے جو ہے وہ موجودہ حکومت سے افغانستان کی لینی ہے, تو جو بگ پاورز ہیں دے شوڈ بی دا گارنٹرز آف دس ہول. لیکن ڈاکٹر صاحب ہم نے دیکھا کہ امریکہ نے ہمیشہ بڑی واضح پوزیشن لی ہے. اس نے یعنی جو 2021 کے اینڈ میں ان کے وزیر خارجہ نے ایک پریس کانفرنس کی جس میں انہوں نے کہا کہ ہمارا جو سب سے زیادہ فوکس ہوگا 2022 میں وہ یوکرائن کا مسئلہ, وہ رشیا کے اوپر, چائنا کی بڑھتی ہوئی اکنامک پاور اور ایران کا جوہری پروگرام ہے. تو جب وہ اتنی کلیئر پوزیشن لے رہے ہیں تو مجھے تھوڑا سا ہمیں یہ سمجھا دیجیے گا کہ ہمارے جو بڑے پلیئرز ہیں اس ریجن کے, ان کے کیا مسئلہ ہے کہ وہ اس طرح کی پوزیشن نہیں لے سکتے؟ ایکچولی ان کی جو ایکچولی گلوبل پالیسی اپروچ ہے انگیجمنٹ کی, ان دونوں میں بہت زیادہ فرق ہے. امریکہ کی پالیسی جو ہے اٹ ہیز آلویز بین پرو ایکٹیو, اور آپ دیکھیں کہ وہ انہوں نے دنیا کے ہر کونے کے اندر جو ہے وہ اپنی پریزنس جو ہے وہ رکھی ہوئی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنی رسپانسبلٹی سمجھتے ہیں ٹو مینیج دا گلوبل افیئرس, اور وہ کرتے بھی ہیں بہت حد تک. چین کا جو ہے اس پاسٹ ایکسپیرینس کوئی ایسا نہیں رہا ہے. چین نے جو ہے بیکاز آف اٹس پالیسی آف نان انٹرفیئرنس انٹو ادر کنٹریز افیئرس, انہوں نے یہ پالیسی کبھی اڈاپٹ ہی نہیں کی ہے. تو چائنا کے جو انہیرنٹ کنسٹرینٹس ہیں ان ٹرمز آف اٹس پالیسی انگیجمنٹ ود دا ریسٹ آف دا ورلڈ, تو یہاں پہ بھی جو ہے افغانستان کے اوپر بھی وہ ایک خاص حد تک تو جو ہے وہ میرے خیال میں آگے بڑھیں گے, لیکن وہ بالکل کھل کے اس وقت تک نہیں آئیں گے جب تک کہ ایک میسو سپورٹ ان کے ارد گرد نہ ہو ٹو ڈیل ود دس سچویشن. جی بالکل. ڈاکٹر فضل الرحمان صاحب بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ رہے. تھینک یو. انوکھے صاحب, میں آؤں کہ آپ نے یوکرین کے مسئلے والی بات کی, تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ روس اور امریکہ کے درمیان کافی چپکلش اس میں رنجش ہے. تو کیا یوکرین کے مسئلے کو لے کر کہیں افغانستان کا مسئلہ کہیں دب تو نہیں جائے گا, کیونکہ یہی وہ دو کنٹریز ہیں جو کہ آگے ٹرائیکا پلس میں بھی ہوں گی؟ نہیں, یہ ڈیفینیٹلی ایک یعنی پوری دنیا میں جو جب امریکن پریزیڈنٹ ہے وہ اپنے نیٹو جو اتحادی ہیں ان کے ساتھ جو ہے یوکرائن کا مسئلہ لے کے وہ ڈسکس کر رہے ہیں, آج کا بڑا سیریس اس کو لیا ہوا ہے. لیکن جو اب کل بھی ہم جس طرح انٹرنیشنل میڈیا کی بات کر رہے تھے, تو یہ ان کا ایک رول بنتا ہے جو کہ وہ اس طرح نہیں نبھا رہے. تو ہماری طرف سے اس ریجن کی طرف سے اب اتنا سٹرانگ میسج جانا چاہیے کہ یہ پہلے جو افغانستان والا مسئلہ ہے جو آپ کی وجہ سے پیدا ہوا ہے, جو یہاں پہ 95% لوگوں کے پاس کھانے کو وہ کچھ نہیں ہے, ان کے پاس تنخواہیں دینے کو کچھ نہیں ہے, تو پہلے اس ریجن سے اب اتنا سٹرانگ میسج جانا چاہیے جو ویسٹ ہے اور امریکہ ہے, اور اس کو دنیا کو بتانا چاہیے یو این کے پلیٹ فارم پہ کہ کس طرح افغانستان کے حالات ہیں اور اس کا ذمہ دار کون ہے. تو میرا خیال ہے یہ اس ریجن کا بہت بڑا رول ہوگا آنے والے دنوں میں افغانستان کی ایشو کو لے کے, دنیا کو بتایا, جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بھی فرمایا کہ دنیا کو بتانا پڑے گا کہ افغانستان میں اگر ہم نے اس کی ہیلپ نہ کی, ہم دنیا سامنے نہ آئی, تو ادھر کس طرح کے جو مسائل ہیں وہ جنم لیں گے, جس میں سب سے بڑا داعش کی اسٹرینتھن ہونا ہے. اگر وہ اسٹرینتھن ہوگی تو اس سے اس ریجن, نہ صرف اس ریجن نہیں, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں جس طرح پاکستان ایکٹیولی پرفارم کر رہا ہے اس طرح باقی کنٹریز کو بھی آگے آنا چاہیے. مسئلہ ڈاکٹر صاحب نے بھی یہی سیم فرمایا ہے کہ اب جو ہے اب ہمارا رول بڑھ گیا, کیونکہ ہم جو ہے اب دوبارہ جو پاکستان میں ایک دہشت گردی کی لہر آپ نے دیکھی ہوگی, وہ بڑی تیزی آئی ہے اس میں, اور آج بھی کچھ جو ہے مقابلے ہوئے ہیں ہماری فورسز کے, اور تو یہ چیزیں, یہ داعش یا اس طرح کے جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں, اگر افغانستان میں انسٹیبلٹی رہے گی تو یہ بڑی تگڑی ہوگی, اور اس سے جو نقصان ہے وہ پوری دنیا کو ہوگا. ہمارے صاحب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یوکرین والے معاملے کو لے کر روس اور امریکہ کے درمیان جو چپکلش ہے جو کہ عروج کو پہنچ چکی ہے, اس میں افغانستان کا مسئلہ کہیں دبے گا نہیں؟ میرا خیال ہے ابھی جو ہے نا کیلیفورنیا میں پچھلے 2-3 دن پہلے ایف بی آئی کے جو ڈائریکٹر تھے کرسٹوفر ویری, انہوں نے ایک سپیچ کی, اور اس سپیچ میں بڑا انہوں نے انٹرسٹنگ جو ہے نا وہ کیا, اور جس میں ذکر کیا گیا تھا
यूक्रेन और रशिया के वाक़े का, ईरान की न्यूक्लियर प्रोग्राम का, और उसमें उनका था जो उनका मेन क्रक्स था वो ये था कि जो चाइना है वो मोर ब्रेजन और डैमेजिंग है देन एवर। तो उनका फोकस अभी भी इस साइड पे। अब इस सूरत हाल के अंदर अगर दुनिया एक्सपेक्ट कर रही है कि चाइना अफगानिस्तान के अंदर लीड ले ले, जिस तरह नुखै साहब कह रहे हैं और डॉक्टर साहब ने भी कहा, मैं विद ड्यू रिस्पेक्ट जो है ना डिसएग्री करूंगा, उसके रीजन ये है कि जियो पॉलिटिक्स के अंदर अमेरिका चूंकि लेता रहा है हमेशा फोकस, क्योंकि वो ग्लोबल प्लेयर है, एक ग्लोबल पावर है, हाइपर सुपर पावर है। अब चीन को उस सेंस में हमारी ख्वाहिश तो बड़ी होती है कि चीन को हम बहुत बड़ा करके दुनिया के, लेकिन चीन के अपने बहुत बड़े मसाइल हैं। तो चीन उनके साथ निपटते हुए दुनिया के अंदर अगर चीन ने कुछ करना होगा, जो मेरी जाती राय, एक तो ये ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पे वो करता रहेगा, दूसरा ये है कि वो SCO के प्लेटफॉर्म से या ट्राइका प्लस के या किसी इंटरनेशनल फोरम के अंदर से वो ये करेगा। वो खुद कोई ऐसा इनिशिएटिव नहीं ले सकता, क्योंकि जैसे ही उसने कोई इनिशिएटिव लिया अफगानिस्तान के अंदर, अमेरिका ने उसके ऊपर और इल्जामात की बौछार करके उसको और प्रेशराइज करना है। तो मेरा ख्याल है हमें इस तनाजुर में भी चाइना की जो है पोजीशन को समझने की कोशिश करनी है। इशू जो है अभी डेफिनेटली ये जो प्राइम मिनिस्टर से मीटिंग होगी जो एक्सपेक्टेड है, जो चाइनीज प्रेसिडेंट की और रशियन प्रेसिडेंट, उसमें ये मामला डेफिनेटली जो है वो ज़ेर गौर आएगा कि यूक्रेन के हालात जिस तरह बनते जा रहे हैं इंटरनेशनल लेवल पे और जिस तरह उसको पोर्ट्रे किया जा रहा है वेस्ट की जानब से, तो मेरे ख्याल है उस पर भी काफ़ी अहम पेशरफ्त होगी ये, क्योंकि जितने भी बड़ी अहम मीटिंग्स हैं उसमें ये रशियन जो प्रेसिडेंट है वो दुनिया के सामने रखे, और जिसका सबसे बड़ा रोल रीजन के अंदर, बाकी मुल्कों को तो हम बहुत डिस्कस कर रहे हैं, रशिया और चाइना को, इंडिया के रोल को कोई डिस्कस नहीं कर रहा, जो कि अपनी तरफ से एक बहुत बड़ी डेमोक्रेसी है और अमेरिका का एक बहुत बड़ा पार्टनर है साउथ एशिया के अंदर या पूरे एशिया के अंदर। उसका रोल हमने देखा है कि 4 महीनों से जो है ना 50,000 टन गंदम का वादा करने के बाद वो बस बातों में ही चल रहे हैं। कभी एक लेटर चिट्ठीबाजी की जा रही है फॉरेन ऑफिस के साथ, क्या इधर लोग मर रहे हैं कि उनको आइसोलेट कर दिया गया है? नहीं, वो आइसोलेट नहीं, लेकिन वो अपने रोल को ही वो ज्यूम नहीं कर रहे कि आपने अगर हेल्प करनी है अपने उन लोगों की जिसकी आपने $4-5 बिलियन लगा दिए थे पिछली हुकूमतों में, कुछ मेडिसिन भिजवा दी थी बस, है ना? वो 1-2 जो ट्रांचेस गई हैं, लेकिन अदर देन बड़ा कोई उसमें नहीं हुआ। देखिए इंडिया जो है स्ट्रेटेजिक पार्टनर है इस रीजन में अमेरिका का, और उसने जो जितना अमेरिका ने जिस तरह यानी अपना कब्जा किए रखा है, उसी तरह इंडिया ने अपने $बिलियन की जो थी वो इन्वेस्टमेंट किए रखी थी और बड़ा यानी उधर उसका इन्फ्लुएंस था। तो अब उसका क्योंकि इन्फ्लुएंस खत्म हो गया जिस तरह अमेरिका का, उस तरह हमें इन्फ्लुएंस नजर नहीं आएगा अफगानिस्तान में। तो मेरे ख्याल है इंडिया को इसलिए बड़ा एक सेटबैक हुआ है, क्योंकि वो तो समझ रहे थे कि लॉन्ग टर्म जो है इधर हम कब्जा करेंगे और इधर अपनी चीजें चलाएंगे, और पाकिस्तान के खिलाफ स्पेशली वो अफगान सरजमीन को जिस तरह इस्तेमाल करते रहे, अब उनको उस तरह की एक्सेस नई हुकूमत से भी तो उनको डेफिनेटली उनको उस तरह की वो सपोर्ट नहीं है, तो उनके लिए ये तो एक बड़ा सेटबैक। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। नाज़रीन, बड़ी ही सेर हासिल गुफ्तगू हो रही है, लेकिन यहाँ पर लेंगे हम एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। दो तरफा एतमाद और बाहमी वकार की अलामत, 7 दहाइयों पर मुहित पाक चीन दोस्ती, इलाकाई सलामती से सफारती शराकत दारी तक, तस्वीराती इत्तेहाद से इक्तिसादी राहदारी तक, कदम ब कदम साथ, कल भी और आज भी लाजवाल दोस्ती की अमीन दो तरफा कौमी क़यादत का सरमाई ओलंपिक्स 2022 के तारीखी मौका पर एक और अहम संग मील, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का दौरा चीन। पीसीबी करवा रहा है क्रिकेट ट्रायल्स पूरे पाकिस्तान के लिए। ये है हर होनहार क्रिकेटर के लिए अपनी किस्मत आजमाने का सुनहरी मौका। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, ये आपके लिए हमारे गांव की सौगात। सौगात तो ले आए, लेकिन जूते लाना भूल गए शायद। भाई जूते हम दे देंगे, तुम आओ अपने टैलेंट दिखाओ ना। हमारे सितारों का भी लेवल है। गेम
सोच एक नया आगाज हर सुबह होगी नई उमंग के साथ सिर्फ मॉर्निंग एट होम पे, जहां होंगी ढेर सारी बातें और आपके फेवरेट सितारों से मुलाकातें। पकेगा रोज मजेदार खाना, दूर हो जाएगी मुश्किल कि आज क्या है पकाना। अब बात होगी आपके घर की, आपके दिल की, अब बात होगी हर रास्ते हर मंजिल की। ब्यूटी, हेल्थ, फिटनेस या कोई और मामला, हमारे एक्सपर्ट्स चुटकियों में कर दें हल हर मसला। हर सुबह रहेगा हमारा साथ मॉर्निंग एट होम में, हर पीर से जुम्मा सुबह 10 बजे, ओनली एट पीटीवी होम। वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही है वज़ीर आज़म के दौरे चीन के हवाले से, और उसी हवाले से बातचीत करने के लिए हमें ज्वाइन किया है असमतुल्लाह वज़ीर साहब ने, तज्ज़ियाकार हैं। वेलकम कहूँगी सर आपको। थैंक यू। असमत साहब, वज़ीर आज़म इमरान खान चीन के दौरे पर हैं और 20 के करीब वर्ल्ड लीडर्स वहां पर मौजूद हैं, फिर चीन भी है, रूस भी है, यूएन के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरस भी हैं। तो क्या पाकिस्तान वहां पर एक बार फिर ये भरपूर कोशिश करेगा कि अफगानिस्तान का मसला आलमी बरादरी के सामने रखा जाए और उन कोशिशों में तेजी की बात की जाए जिसमें हम सुस्त रवि देख रहे हैं? जी बिल्कुल, ये एक जबरदस्त मौका होगा। ना सिर्फ ये कि अफगानिस्तान का जो केस है वो हम प्लीड करें, पाकिस्तान ने हमेशा इस रीजन में बड़ा एक पॉजिटिव किरदार अदा किया है, और अभी भी जो वो चाइना जा रहे हैं, आई नो कि हमारे लिए डिप्लोमेटिक फ्रंट पे ये बड़ा मुश्किल हो सकता है ये डिसीजन, और मुश्किल होगा, लेकिन खान साहब फिर भी जा रहे हैं डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट के वेस्ट और खासकर यूएस जो है वो ऑब्वियसली कोशिश कर रहे हैं कि जिस तरह चाइना को कॉर्नर किया जा रहा है स्पेसिफिकली कोरोना पोस्ट कोरोना वर्ल्ड में, और खासकर जो अभी जो ओलंपिक्स आ रहे हैं उस सिलसिले में, तो पाकिस्तान मेरे ख्याल में एक दफा फिर चाइना को और रीजन को बता रहे हैं कि हम एक पॉजिटिव रोल प्ले कर सकते हैं, जिस तरह हमने अर्ली 70s में अदा किया है। और वी ऑलवेज प्रोवाइड a window to China and other regional powers के उनके साथ बाहर की दुनिया के ताल्लुकात अच्छे रहें। Having said that, जी बिल्कुल एक बड़ा जबरदस्त प्लेटफॉर्म होगा। खान साहब का एक करिश्मा है और उसको लोग सुनते हैं, और इंशाल्लाह इज गोइंग टू प्लीड। और देखें जो अफगानिस्तान में सिचुएशन है उसमें तो मेरे ख्याल में आई डोंट नो, वो एक परफेक्ट केस है कि जिसमें बड़ा बहुत आसानी से कन्विंस कर सकता है। They are suffering because of none of their fault. One good morning, अमेरिका आया, उसने कहा मैं डेमोक्रेसी लेके आना चाहता हूँ, और उसने सारा इन्वेस्ट किया किसमें, ऐसी चीजों में कि आज जो आम अफगान है उसको कोई हासिल नहीं है उससे। तो मेरे ख्याल में they are suffering। जी असमतुल्लाह साहब, जब हम वज़ीर आज़म की बात करते हैं तो उनका मौक़िफ़ बिल्कुल क्लियर है। वो ये कहते हैं कि आपको तालिबान हुकूमत पसंद हो ना हो उसको साइड पे रखें। इस वक्त बात हो रही है अफगानिस्तान में मौजूद आवाम की, उनके मसाइब की, उनकी मुश्किलात की, उनकी तकलीफों की। हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान, रूस और चीन एक पेज पर हमें नजर आते हैं, क्योंकि पिछले माह भी वज़ीर आज़म की जब बातचीत हुई थी सदर पुतिन से, तो इंसानी अलमियों को लेकर दोनों का एक ही मौक़िफ़ है। पाकिस्तान, चीन भी एक ही प्लेटफॉर्म पर एक ही मौक़िफ़ को रखते हैं। आपको ये लगता है कि इन तीनों ममालिक जो एक पेज पर मौजूद हैं, इससे बहुत हद तक फर्क पड़ सकता है अफगानिस्तान की जो मौजूदा बहरान है, जो सूरत हाल है? जी बिल्कुल, बहुत फर्क पड़ेगा, और तीनों ममालिक जो हैं उनको इस चीज का जोर से, उनको शिद्दत से ये है वो फील कर रहे हैं। देखिए अमेरिका तो बहुत दूर, यहाँ पे अगर कोई वैक्यूम क्रिएट होगा तो उसका तो मुझे ज्यादा नहीं लगता कि अमेरिकन को ज्यादा फर्क पड़ेगा। वो फर्क पड़ेगा तो चाइनीज को पड़ेगा, वो रशिया को पड़ेगा, और वो पाकिस्तान को पड़ेगा। तो ठीक है, अफगानिस्तान में आप एक बुनियाद पे या दूसरे बुनियाद पे आपको तालिबान पसंद नहीं है, क्योंकि आप कह रहे हैं कि वहां पे ये चीजें नहीं हो रही, वो भी होना शुरू हो जाएंगी। लेकिन जिस तरह मुंह मोड़ा है वेस्ट ने, उससे मसला ये होगा कि यहाँ पे वो पावर जो कि
دنیا میں فساد برپا کرنے کے لیے ریزنز ہیں وہ یہاں پہ اسپیس ڈھونڈیں گی اور وہ اس کے لیے پھر مسئلہ چائنا کے لیے بھی ہوگا, وہ رشیا کے لیے بھی ہوگا اور وہ پاکستان کے لیے بھی ہوگا. تو میرے خیال میں یہ بالکل ایک سنجیدہ کوشش ہوگی اور چین, رشیا اور پاکستان کا سیم پیج پہ ہونا آپ یہ سمجھیں کہ بہت سے مسائل کو حل کی طرف بڑھائے گا. بالکل ٹھیک. ہمارے صاحب, جب ہم انسانی بحران کی بات کرتے ہیں فن جاری اور وہاں کے تکلیف و مصائب کی بات کرتے ہیں, اس پہ جو برین ڈرین ہے اس نے کتنا رول ادا کیا ہے, اور ذرا سمجھا دیجیے گا یہ تھا کیا جب انخلا کے وقت پیش آیا؟ اصل میں یہ دیکھیں, جب 20 سال نیٹو اور امریکہ وہاں پہ تھے اور انہوں نے جو بھی وہاں پہ ٹریلینز آف ڈالر کی انویسٹمنٹ کی, تو اس کے بعد انہوں نے ایک ڈائسفورا کریٹ کیا جو کہ شاید 2-2.5 لاکھ کے قریب جو ہے وہ وہاں پہ لوگ تھے, اور وہ بھی کنسنٹریٹڈ تھے صرف 4 یا 5 بڑے شہروں میں. اس کے علاوہ رورل ایریاز میں کوئی روڈ نیٹ ورک نہیں بنایا گیا, کچھ بھی نہیں. اور بلکہ مذاق کے طور پہ جو ہے کابل کی جو ایڈمنسٹریشن تھی, جو پچھلی کرزئی صاحب کی بھی تھی اور اشرف غنی صاحب کی تھی, تو بہت سارے سرکلز میں, اکیڈیمک سرکل میں بھی جوک کے طور پہ کہا جاتا کہ میئر آف کابل ہے, کیونکہ ان کی رٹ جو تھی کابل کے علاوہ نہیں تھی. تو ان 4-5 بڑے شہروں میں انہوں نے جو ہے نا کچھ انفراسٹرکچر بنایا, اور جیسے ہی یہ حکومت ہاؤس آف کارڈز کی طرح 15 تاریخ کو گری تو بے تحاشا لوگوں کا ایک ایکسوڈس ہوا. اور وہ کیا تھے, تقریباً 2.5 سے 3 لاکھ کے قریب وہ جو لوگ تھے جو کہ اس ایڈمنسٹریشن کے اس 75% بجٹ کی میں بات کر رہا ہوں جو کہ بلینز آف ڈالر لگا کے وہاں پہ ایک کرایا گیا تھا, اور وہ فوراً وہاں سے نکلے. میں ان کے نکلنے پہ بالکل اعتراض نہیں کر رہا, کیونکہ امریکہ نے اور اس کے اتحادیوں نے سیٹ اپ ہی ایسا کریٹ کیا تھا. اب وہاں پہ افغانستان کے اندر جو سب سے بڑی ضرورت ہے وہ اس امر کی ہے کہ وہاں پہ پڑھے لکھے لوگ, کیونکہ طالبان بھی جو ہے 20 سال صرف لڑتے رہے, ان کے پاس کوئی اکنامکس کی اس طرح کی کوئی بڑی ڈگریز نہیں ہے کہ گورننس کی, ایجوکیشن کی کہ وہ کریں. وہ آگے حکومت میں ان کو سکلڈ لیبر چاہیے. سکلڈ لیبر کہاں دی جا سکتی ہے؟ انہوں نے بنا دیا کہ سسٹم اب ایسا ہے کہ اب یہاں پہ سیکیورٹی ہے, جو لوگ واپس آنا چاہیں جنرل ایمنسٹی دے دی گئی ہے, لیکن اب ان کے پاس تنخواہیں دینے کے پیسے نہیں ہیں, ان کے پاس ریونیو جنریٹ کرنے کے ریسورسز بڑے کم ہیں. اور اس کی ذمہ داری پھر کس پہ آتی ہے؟ امریکہ پہ اور اس کے اتحادیوں پہ. وہ لوگ یورپ کے بہت سارے ملکوں نے بہت ساری ہیلپ کی. آج جو ہے جرمنی نے, یونیسیف نے 134 ملین یوروز کی جو ہے آفر بچوں کی اس کے لیے کی, لیکن یہ بہت پینٹس ہے ان سینس کہ وہاں پہ کلیمٹی کتنی بڑی ہے. تو وہ یہ جو برین ڈرین تھا, وہاں کے جو پڑھے لکھے لوگ تھے وہ جیسے ہی امریکہ خود وہاں سے بھاگا, باقی اس کے ساتھ جو وہاں پہ کام کرنے والے تھے وہ بھی بھاگے, کیونکہ ان کو لگ رہا تھا کہ حالات خراب ہو گئے. اب حالات بہتر ہیں, لیکن ان کے پاس تنخواہیں دینے کے لیے, سسٹین کرنے کے لیے. تو جو ریورس برین ڈرین ہے وہ اس کے لیے پرائم منسٹر نے بھی آفر کی ہے. موحد یوسف صاحب نے بھی جب اس ٹرپ میں گئے تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس جو افغان ڈائسپورا پاکستان میں رہ رہے ہیں ان کو ہم واپس بھیجتے ہیں. تو میرا خیال ہے پاکستان تو ہر طرح سے مدد کے لیے تیار ہے. میرا خیال ہے یہ وہ چیزیں ہیں جس میں ہم ہیلپ کر سکتے ہیں, اور ریجنل کنٹریز بھی ہیلپ کر سکتی ہیں, اور وہ کریں گے. ڈاکٹر صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں جو برین ڈرین ہوئی ہے افغانستان کے ساتھ, اس نے کس قدر ڈیمیج کیا ہے؟ اب کیونکہ ہم بات کرتے ہیں انفراسٹرکچر کی بحالی کی اور تعمیر نو کی, تو اس میں ان لوگوں کی ضرورت ہے. لارڈ چلے گئے, ڈاکٹر چلے گئے, سارے جو قابل اذہان تھے. میرا خیال ہے اب جو ہے ایک منظم طریقے کے ساتھ جو ویسٹ اور امریکہ ہے وہ یہ جو برین ڈرین وہاں سے چلا گیا اس کو ہائی جیک کرنے کی انہوں نے ایک مہم شروع کی ہے. جو ہم نے کل یورپی پارلیمنٹ میں ایک کانفرنس ہوئی تو, اور جس طرح کا بیانات وہ سامنے آئے, تو میرا خیال ہے یہ جو اوسلو میں ملاقاتیں ہوئی تھی امیر خان متقی کی قیادت میں سول سوسائٹی کے لوگوں, اس طرح کے انٹریکشن جو ہیں, جو انفلوئنشل لوگ وہاں یہاں سے چلے گئے افغانستان سے اور بڑے ان کا ایک نام ہے دنیا میں, ان کے ساتھ میرا کانٹیکٹ کرنا بہت ضروری ہے. جو افغانستان کی بری حکومت ہے ان کے سامنے رکھیں اپنے سٹیپس جو انہوں نے لیے ہیں, کیونکہ دنیا نے تو افغانستان کو اور کچھ ہمارے ممالک ہیں ان کو وائٹ شوگر پہ لگا دیا ہے, یعنی کو $120 ملین دے دیے, $130 ملین دے دیے, $200 ملین دے دیے, ایران کو کچھ ملین ڈالر دے دیے وہ جو ریفیوجیز ہیں افغانستان کو. تو میرا اس سے کام نہیں چلے گا. اب ہمیں دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ جو رشیا اور چائنا کے پریزیڈنٹ کے ساتھ جو پرائم منسٹر کی ملاقات ہے, اس کے بعد جو اعلامیہ جاری ہوگا اس میں کس طرح جو ہے پریشر بلڈ کیا جائے گا امریکہ پہ اور ویسٹ پہ جو ذمہ دار ہیں بیسیکلی افغانستان کو. تو اس کے بعد جو ہے ایک نئی ڈیبیٹ جو ہے وہ شروع ہوگی کہ کس طرح کا رول جو ہے اب جو ریجن ہے اس نے پلے کرنا ہے, اور کس طرح کا پریشر جو ہے وہ دنیا کے اوپر بلڈ ہونا چاہیے. لیکن ہمارے ساتھ میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں کہ بار بار حکومت جو ہے طالبان کی وہ بلا رہی ہے ان لوگوں کو کہ آپ یہاں پر آئیے, آپ کا ملک ہے, آپ کی ضرورت ہے, وہ نہیں آ رہے. کس طرح کی سیکیورٹیز یا کس طرح کے تحفظات ہیں ان کو کیسے دور کریں؟ نہیں وہ تو اس کی میں ایک تھوڑا سا جو ہے نا مسٹر نوخیل صاحب کہہ رہے تو اس کو میں تھوڑا ایکسپلین کر دوں کہ یہاں پہ یہ بائلیٹرل جو ہے نا میٹنگز ہونی ہے, چائنا اور پاکستان کی, اور چائنا اور رشیا کی, اور رشیا اور چائنا کی. اس میں میرا نہیں خیال کہ شاید کوئی ایسا کوئی ایک نہیں, میں کلیکٹیو کی ایفرٹ وہ بات نہیں کر رہا, میں سیپریٹ جو ہوں گے ڈیفینیٹلی اس میں جو سامنے خبریں آئیں گی اس سے بڑا ایک اہم خبریں ہوں گی. نہیں وہ بڑی ضروری ہوں گی, لیکن شاید اس میں آپ کو کوئی اعلامیہ نظر نہ آئے, کیونکہ یہ بیجنگ اولمپکس کی اس
उसके ऊपर जा रहे हैं और विंटर ओलंपिक्स और उसकी इनॉग्रेशन के ऊपर जा रहे हैं। लेकिन साइडलाइन मुलाकातें तो साइडलाइन होंगी, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि साइडलाइन की मीटिंग्स के ऊपर कोई बहुत बड़ा एलामिया आता है। एक प्रेस रिलीज मैं शायद आपको छोटी सी बताऊं आ कि जाए। जब यूएन की जो मीटिंग जब वो यूएन जी का सेशन था तो उसमें जो साइड मीटिंग थी, हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उनकी 30 जो हैं 30 के करीब जो हैं फॉरेन मिनिस्टर जो दुनिया के, उनके साथ मीटिंग, और वो सिर्फ और सिर्फ जो स्पेशली अफगानिस्तान और कश्मीर के इशू पे थी कि जो हमने इवैक्यूएशन के दौरान रोल प्ले किया यूएन उस पे के थी। इंतोनियो गुतेरेस भी वहाँ पर मौजूद होंगे। अभी ओस्लो वाला सारा मामला देख लीजिए, फिर तो उनकी इंपॉर्टेंस तो है ना वहाँ पर मौजूदगी, और उनके हवाले से बात तो हो सकती है। बैठक हो रही है बहुत बड़े वर्ल्ड लीडर्स की, ठीक है। बहुत सारे लोग वहाँ पे इकट्ठे होंगे और मेरा ख्याल है कोविड के अंदर इससे बड़ा जो है ना आज तक आपने फिजिकल अभी तक नहीं देखा 2019 के बाद से। दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट इवेंट हैपनिंग। ठीक है असमत साहब, मैं आपकी जानिब आऊंगी। हम बात करें ब्रेन ड्रेन के हवाले से, कितना डैमेज किया उसने इस मौजूदा हुकूमत को, और उन लोगों को वापस लाने के लिए किस तरह की उनके तहफ्फुज़ात कैसे दूर कर सकती है हुकूमत के लोग वापस आए और जो इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली है, जो अफगानिस्तान की तामीर नौ है, उसमें अपना किरदार अदा करें। देखिए ब्रेन ड्रेन तो हो भी रहा है, और ज्यादातर ये वो लोग थे जो कि ऑलरेडी यूरोप वगैरह में रहते थे, उनके साथ नेशनैलिटीज थी, और जब यहाँ पे अमेरिका आया तो वो यहाँ पे आगे बड़े बड़े ओहदों पे, ग्राउंड रियलिटीज उनको ज्यादा पता नहीं थी। जो मैटर करता है वो आम अफगान मैटर करता है। मैं आपको खुद बताऊं कि मेरे साथ 2-3 अभी रिसेंटली अफगान बिजनेस कम्युनिटी के लोग मिले हुए। ये बड़ी रिजिलियंट कौम है। हम जो बार बार कहते हैं ना कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को बोलें कि इनको डोनेशंस दें वगैरह, तो मैं आपको पीटीवी की वसासत से मैं बताऊं कि सिर्फ उनको अगर रिकॉग्नाइज किया जाए, तस्लीम किया जाए, उनकी एलसियां खोल दी जाए तो वो अपना बिजनेस करेंगे, और ये बड़ी रिजिलियंट कौम है। इनके साथ किसी चीज की कमी नहीं है, और एक दफा इनकी इकोनॉमी काम करेगी तो जब सैलरीज के लिए पैसे होंगे तो हर जगह से दुनिया से लोग जाएंगे। और बिल्कुल ठीक जी। असमतुल्लाह वज़ीर साहब बहुत शुक्रिया आपका, हुमायूं खान साहब आपका बहुत शुक्रिया, नुखरे साई साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आप साथ रहे, अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा कि प्रोग्राम में इंप्रूवमेंट कैसे लाई जा सकती है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।